بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی نبی الکریم. آج 29 فروری 2019 2020 دیکھیے, گاڈ آلمائٹی کی معرفت میں زیادہ گہرائی پیدا کرنا کی ایک ہی سکت صورت ہے, اور وہ ہے زیادہ غور و فکر خدا کی کریشن میں. مثلاً ابھی مجھے کھانسی آ گئی, میں سوچا کہ کھانسی بظاہر ایک معمولی چیز ہے, لیکن کوئی بھی دوا میرے تجربے میں ایسی نہیں ہے جو اس کو فوراً ختم کر دے. تو کھانسی مجھے میرے عشق کو بتاتی ہے, یعنی کریشن کے مقابلے میں ہیلپ لیسنس کو. یہی ہے خدا کی معرفت میں گہرائی پیدا کرنا, خدا کی معرفت میں یقین کو بڑھانا. جب ہم اس طرح سوچیں تو یہ ہوتا ہے کہ ایک طرف ہم اپنی عزت کو دریافت کرتے ہیں, اور دوسری طرف کریٹر کی قدرت کو دریافت کرتے ہیں. یہ کیسی عجیب بات ہے کہ انسان بظاہر ایک آزاد مخلوق ہے, لیکن اسی کے ساتھ انسان بہت ہی زیادہ ہیلپ لیس ہے. یہ ہیلپ لیسنیس انسان کو جتنا زیادہ آپ غور کریں گے اتنا ہی آپ کی معرفت میں اضافہ ہوگا. جب بھی آپ کو کوئی واقعہ پیش آئے تو آپ سوچیے, تدبر کیجیے, انسان اور خدا کے تعلق کے بارے میں اور زیادہ سمجھنے کی کوشش کیجیے. یہی واحد طریقہ ہے معرفت کو بڑھانے کا. میں سوچ سے اور کوئی طریقہ نہیں. مثلاً آپ کوئی سورہ رٹ لیں, اس کو بار بار پڑھیں, اس سے میرے خیال سے شاید کچھ نہیں ہوا. شعوری معرفت ایک شعوری کیفیت کا نام ہے. شعوری کیفیت شعوری واقعے کے ذریعے بڑھتی ہے, صرف رٹنے سے نہیں بڑھ سکتی.
مثلاً ایک بات اس سے پہلے میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے کہ ہم جو جاتے ہیں باتھ روم میں تو وہ ایک بہت عجیب و غریب فنامنا ہے, بہت ہی عجیب و غریب. یعنی کیسے ایسا ہے کہ انسان ڈرٹی آئٹم نکالتا ہے اور پھر وہ زمین اس کو نگل لیتی ہے اور ہم اس کے ڈرٹ سے بچ جاتے ہیں. یہ ہوتا ہے قدرت کے نظام کے تحت. آپ زمین میں جو ڈرٹی آئٹم ڈالتے ہیں تو ایک بہت بڑا ڈیوائن پلان ہے جو اس کو میں کہوں گا کہ اس کو نگل لیتا ہے. ورنہ ساری دنیا میں ڈرٹ سے بھر جائے. ہماری جو زمین ہے وہ اس کے اندر بہت زیادہ طاقتور قسم کا بہت زیادہ طاقتور قسم کا قوت کش موجود ہے, بہت زیادہ. یہ جو قوت کشش ہے یہ زمین میں وہ قوت کشش کی شکل میں ہے اور اوپر جو ہے وہ دباؤ کی شکل میں ہے. یہ دباؤ اوپر سے جو ہے بہت طاقتور ہے. تو جہاں تک زمین کا تعلق ہے وہ کوئی کشش کی شکل میں کام کرتا ہے, لیکن جب اوپر اعتبار سے دیکھا جائے تو وہی دباؤ ہو جاتا ہے. یعنی ایٹماسفیئر دباؤ. تو ایٹماسفیئر میں جا کر وہ دباؤ بن جاتا ہے. نیچے جب تک ہے وہ کشش ہے, اوپر جب جاتا ہے تو وہ دباؤ ہو جاتا ہے. تو اس طریقے سے وہ زمین میں داخل ہوتا ہے اور پھر زمین کی نچلی تو ہم سے آتا ہے. اگر یہ نظام نہ ہو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے. انسان ہیلپلیس ہے یہاں کہ اس کو کچھ کرے. تو اب یہ اس کو جب ہم سوچتے ہیں تو یہ اللہ کی قدرت کو اور انسان کی ہیلپلیسنیس کو یاد دلاتا ہے. یہی سب باتیں ہیں جس کو سوچنے سے اللہ کی معرفت بڑھتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ
تدبر ہی ایک ذریعہ ہے معرفت کو بڑھانے والے کا, معرفت کو بڑھانے کا. تو میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم تدبر کے اوپر قائم رہیں. اس کو قرآن میں ذکر کہا گیا ہے. ذکر کیا ہے؟ وہ تدبر ہے. تو میں اپنے لیے آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ یہ صفت ہمارے اندر پیدا ہو تاکہ وہی معرفت بڑھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مولانا ایک تابعی ہیں, ان کا نام ہے عبد الرحمن ابن ثابت. ان کا قول کتابوں میں آیا ہے, افضلکم ایمانن افضلکم معرفتن, الایمان للعدنی, اثر نمبر 70. یعنی تم میں جو ایمان میں افضل ہے وہ معرفت میں افضل ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ دونوں ایک دوسرے جڑے ہوئے ہیں. مطلب یہ ہے معرفت اور ایمان. ایمان لفظ آپ بولیں گے تو آپ اس کا مطلب ہوگا عقیدہ, لیکن جب آپ معرفت بولیں گے تو اس کا مطلب ہوگا ایک ذہنی ارتقاء, سوچ فکر میں ارتقاء. یہ بہت انڈرسٹینڈیبل روایت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنا آدمی کے ایمانی غور فکر میں اضافہ ہوگا اتنی اس کی معرفت میں اضافہ ہوگا. ماشاء اللہ. مولانا, ٹوڈے یو گیو اس ایگزامپلز آن ہاؤ ٹو ڈیپن گاڈ ریلائزیشن. آئی وانٹ ٹو, مائی کوشچن از مولانا, واٹ آر دی امپیڈیمنٹس آن دس پاتھ ٹو گاڈ ریلائزیشن؟ بس سوچتا ہوں کہ سب سے بڑی رکاوٹ یہ ہے غالباً کہ انسان چیزوں کو فار گرانٹڈ لیتا رہتا ہے. میں سورج نکلا, سورج ڈوبا, رات آئی, دن آیا, اچھا بے شمار واقعات ہر وقت ہوتے رہتے ہیں. تو ہم اس کو سوچتے نہیں, ہم کیونکہ ہم اس کو فارگاٹر لیتے رہتے ہیں. تو اس سے نکلنے کی شکل صرف یہ ہے کہ ہم اس کو فارگاٹر نہ لیں بلکہ گاڈ سے ایٹریبیوٹ کریں, اپنے سوچ کو بڑھائیں. فارگاٹر کے لیے اردو میں کوئی اچھا لفظ معلوم نہیں ہے, لیکن یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے فارگاٹر, بہت امپورٹنٹ ہے. ہر وقت بے شمار واقعات ہوتے ہیں زمین پر آسمان میں جو ہمارے لیے رحمت ہے, ہم ان کو دیکھتے ہیں اور مانتے ہیں. یہ بات شاید قرآن میں ان الفاظ میں آئی ہے کہ وہ کیا ہے صاحب, یمرون فی السماوات والارض یمرون علیہا وہم عنہا معرضون. کتنی نشانیاں ہیں زمین آسمان میں جو ہر وقت جس سے وہ گزرتے ہیں لیکن اسے سبق نہیں لیتے. یہی تو ہے کہ اگر غور کریں تو زمین میں آسمان میں ہر طرف نشانی ہے, لیکن اس کو فارگاٹر لیتے رہتے ہیں. اس لیے وہ ان کے لیے
اس کی معرفت میں اضافہ کا ذریعہ نہیں بنتا. یہ مطلب اس آیت کا. مولانا جیسے ابھی آپ اگزامپلس دے رہے ہیں, یہ جیسے آپ نے بولا کہ ہم غور فکر نہیں کرتے, مولانا ہم یہ بول رہے ہیں کہ کیا ایسی چیزیں ہوتی ہیں ہمارے ڈسٹریکشنز ہوتے ہیں, کیا ہوتے ہیں کہ ہم اس پہ غور فکر نہیں کر پاتے, ہم کیوں نہیں غور فکر کر پاتے؟ اب مثلا میں ہر کچھ بھی جو مجھ گزرتا ہے میرا, تو فوراً میں اس کو گاڈ کو لے کر سوچتا ہوں. جیسے آج ابھی کھانسی, تو اس کو لے کر سوچتا ہوں کہ میں مجھ پہ میرے بس میں نہیں ہے کہ میں کھانسی نہ ہونے دوں, بس میں نہیں ہے. جس معنی کہ میرے سوا ایک طاقت ہے اس کے بس میں ہے, تو یہ چیز مجھے خدا کی طرف لے آتی ہے. تو یہ آدمی کو چاہیے کہ اس کو تدبر کہا گیا قرآن میں, تدبر, کہ تدبر کا کی عادت بڑھائے آدمی, بہت زیادہ تدبر کرے, بہت زیادہ غور و فکر کرے. مولانا یہ سوال ہے شجاعت علی صاحب لندن کا, کیا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم معرفت کی غرض سے غار حرا میں جایا کرتے تھے, اور کیا یہ آج کی دنیا کے لیے صحیح عمل ہے؟ نہیں, دیکھیے کتابوں کا مطالعہ کرے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ عرب کا ایک طریقہ تھا. وہ کچھ ہوا کرتے تھے حنفا, میں تو آج کل زمانے میں کہوں تو کہوں گا سیکر. تو ایک رواج تھا وہاں کہ جو لوگ سیکر ہوتے تھے وہ چلے جاتے تھے غار میں, وہاں کچھ دن رہتے تھے. یہ عرب رواج کے مطابق تھا. یہ تو حنفا بہت سے ہوئے ہیں. رسول اللہ بھی ایک حنیف تھے اس لحاظ سے. تو اس کا کوئی مسٹیریس پہلو نہیں ہے, اس کا ایک انسان کے اندر ایک اسپرٹ جاگتی ہے خدا کی تلاش کی, اور اس میں وہ غور فکر کرتا ہے. تو اسی میں سے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو غور فکر کرتے کرتے چلے جاتے ہیں. اس زمانے میں غار ہوا کرتے تھے وہاں. کسی کو مسٹیریس میننگ نہیں ہے میرے خیال سے. مولانا میں نے اپنے وادی کشمیر میں دیکھا ہے کہ اکثر جو لوگ ہیں جب وہ بڑھاپے کو پہنچ جاتے ہیں یا سروس سے ریٹائرمنٹ لیتے ہیں, تب وہ حج کرتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, تو پھر کہتے ہیں کہ پہلے ہم یہ نہیں کر سکتے تھے, اب ہم خدا سے جڑے ہوئے ہیں, اب ہمیں معرفت حاصل کرنی ہے. کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ میں تو سوچتا ہوں کہ یہ آیا ہے ہندو ٹریڈیشن سے, کیونکہ اس طرح کے لوگوں سے میں ملتا ہوں تو ان میں کوئی جان نہیں ہوتی, بس ایک ٹریڈیشن کے طور پر یہ سب کرتے ہیں. وہ تو وہ ہندی ٹریڈیشن سے آیا ہے, اس کی کوئی بہت گہری معنویت نہیں ہے. مولانا جو آیت آپ نے بتایا وَقَعِيِّم مِّنْ آیَتٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ, یہ آیت کا مطلب آج ہی بہت کلیئرٹی کے ساتھ واضح ہوا مولانا, کہ یہ آیت یہی کلیئر میسج دے رہی ہے کہ ڈیلی روٹین یا روٹین لائف میں جو ایونٹس ہوتے ہیں اس کو خدا سے جوڑ کر دیکھیں, یہی خدا کو مطلوب ہے اور اسی سے معرفت میں اضافہ ہوتا ہے. یہ بہت کلیئر میسج ہے مولانا اس آیت کا. ان حسن الظن باللہ من حسن العبادہ,
کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے ساتھ اچھا گمان کرنا یہ اچھی عبادت میں سے ہے. تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اچھا گمان کرنا کیوں اچھی عبادت ہے؟ بھائی یہ تو بہت کلیئر بات ہے, اللہ سے آپ اچھی امید رکھیں تو یہ بلا شبہ اللہ کی ایک صفت کا آپ نے اقرار کیا, تو یہی مطلب ہے اس کا کہ اللہ کی صفت رحمت کا ایک پہلو ہو وہ, تو وہ جو آپ اس حیثیت سے سوچتے ہیں تو اللہ کی رحمت کا یقین بڑھاتے ہیں. یہ بلا شبہ ایک عبادت کی بات ہے. مولانا یہ حسن ظن رکھنا یہ معرفت کا حصہ ہے؟ اس کے نتیجے میں معرفت آتی ہے, اپنے آپ نہیں آتی. ایسا نہیں ہوتا کہ اپنے آپ آ جائے, لیکن اس نظر کا ایک نتیجہ یہ ہے کہ یہ بھی ہے. مولانا یہ جو آپ خدا کی معرفت کے بارے میں بتا رہے ہیں ابھی, تو مولانا یہ بتائیے جو چائنا میں جیسے جو لاکھوں میں لوگ مر رہے ہیں یہ کرونا وائرس جو پھیلا ہے, اور آپا مجھے کہہ رہی ہیں کہ ایک حدیث بھی ہے جو ریلیٹ کرتی ہے کہ قیامت دور نہیں ہے, تو مولانا آپ اس کو آپ نے کیا اس سے, اگر آپ ہماری جگہ ہوتے کسی کی جگہ ہوتے تو آپ کی آپ اس سے کیا میسج لیتے ہیں؟ یہ جو ہو رہا ہے جو اتنا زیادہ لوگ مر رہے ہیں اور ایک طرح کا پلیگ کی طرح پھیلتے جا رہے ہیں وہاں پہ چائنا میں, تو آپ کو کیا رہتا ہے خدا کیا دکھانا چاہتا ہے اس سے, آپ کیسے سوچیں گے اس کے بارے میں؟ جہاں تک میں سمجھتا ہوں چائنا میں بہت زیادہ مٹیریلزم ہے, بہت زیادہ. وہ حرام حلال کو کوئی فرق نہیں کرتے. وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو دکھا رہے ہیں کہ جو چیز حلال ہے حرام ہے وہ حرام ہے, جو چیزیں حلال ہے وہ حلال ہے. تو ان کا حس کو جگانا, حرام و حلال کے بارے میں ان کا حس بہت ہی کمزور تھا, تو اللہ تعالیٰ شاید ساتھ چاہتے ہیں کہ ان کے حرام و حلال کے حس کو بڑھائیں. مولانا اس کو اس کے کانٹیکس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی حدیث بھی ہے جس میں جو ریلیٹ کرتی ہے کہ قیامت میں ایسا پریڈکشن ہے کہ ایسا ہونا ہے ہو یا ہونے والا ہے, ایسے کچھ ایسا کچھ ہے مولانا آپا نے بتایا بھی کوئی حدیث ہے جو یہ اس بات کو کلیئرلی کلیریفائی کرتی کہ ایسا قیامت دور نہیں ہے اور یہ ایک طرح کی نشانی ہے؟ کوئی حدیث ہو سکتی ہے, کیونکہ حدیث بہت زیادہ ہے قیامت کے بارے میں, یاد نہیں ہے کرونا وائرس کے اس کو ریلیٹ کر کے نہیں ہے نا کوئی بھی ایسے قیامت کی نشانیوں کے بارے میں بہت زیادہ حدیث ہیں, روایتیں, حدیث معنی روایتیں. تو میں مجھے کوئی یاد نہیں آ رہا ہے اس وقت بر وقت, لیکن ہو سکتا ہے کوئی روایت ہو اس بارے میں. مولانا کیا کوئی از دیر اے وے جس سے انسان خود ایویلویٹ کر سکتا ہے کہ وہ گاڈ ریلائزیشن میں آگے بڑھ رہا ہے یا پیچھے کی طرف جا رہا ہے کسی طریقے سے؟ کیا یہ سیلف چیکنگ سسٹم کوئی جان سکتا ہے مولانا؟ ہاں, آپ کو جو کانشنس ہے کانشنس کو اپلائی کیجئے تو آپ جان سکتے ہیں اس کو, کانشنس کو اپلائی کریں تو.